सैयद आसिम मुनीर से तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा इकराम और मशाइख की जनरल हेड क्वार्टर्स में मुलाकात हुई। उलमा इकराम और मशाइख ने मुतफ़िक़ा तौर पर इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी और फ़िरका वारियत की मज़म्मत की। ISPR के मुताबिक उलमा इकराम का अमन और इस्तेहकाम के लिए रियासत और सिक्योरिटी फोर्सेस की हिमायत जारी रखने का अज़्म। आर्मी चीफ ने दहशत गर्दों के ज़रिए फैलाए जाने वाले गुमराह कुन प्रोपेगेंडे के खात्मे के लिए उलमा के किरदार को सराहा। इसी हवाले से ताहिर अशरफी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई, यकीनी तौर पर आप भी उसमें मौजूद होंगे। क्या कुछ डिस्कस हुआ है और किस अज़्म का इज़हार किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। जी, बहुत तफसीली आज मोहतरम सिपा सलार से उलमा मशाइख की जो पूरे मुल्क से आए हुए थे मुलाकात हुई है, जिसमें मुल्क के अंदरूनी हालात, बैरूनी खदशात, अंदरूनी खतरात, सब के ऊपर बातचीत हुई। बड़ी खुलकर जो हमारे हालात हैं और बिलखुसूस दहशत गर्दी के हवाले से और जो है जो सूरत हाल है उसके ऊपर, जो हमारे पड़ोस मुल्क के साथ इस वक्त वहाँ से जो दहशत गर्दी हो रही है उस हवाले से उलमा ने जो रियासत का बयानिया है और जो पैगाम पाकिस्तान है उसके ना सिर्फ इत्तेफाक किया बल्कि सिपा सलार को इस बात का यकीन भी दिलाया है कि पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम के लिए, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए हर तरह से पाकिस्तान की अवाम, उलमा, मशाइख वो अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। इसी तरह इस जो है इजलास में गजा में जो कुछ हो रहा है उसकी भरपूर मजम्मत की गई है और जो सिपा सलार और रियासत का इस वक्त इस हवाले से किरदार है उसकी तासीन की गई है कि 56-57 इस्लामी ममालिक में वाहिद पाकिस्तान का सिपा सलार है जिसने फलस्तीनी सफीर से मुलाकात करके उनको अपने ताउन का यकीन दिलाया और हर तरह से हम फलस्तीनियों की मदद कर रहे हैं। 2 जहाज एक बहुत बड़ी इमदाद लेके जा चुके हैं, तीसरा और चौथा भी जा रहा है। यानी और इसी तरह जो हमारे दहशतगर्दी के हवाले से मसाइल है, हमें अपने मुल्क को ठीक करना है और उसके लिए जो इक़दाम भी जो है रियासत उठाएगी, उलमा मशाइख उसमें रियासत के साथ होंगे। और कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये बात बड़ी वाज़ेह है कि जो गुनाह लोगों को कत्ल करते हैं उनका ना इस्लाम से कोई ताल्लुक है ना इंसानियत से कोई वास्ता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, ठीक है, आप साथ ही रहिएगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का भी। आज ये अहम मुलाकात हुई है उलमा मशाइख की आर्मी चीफ के साथ। क्या समझते हैं कितनी अहम ये मुलाकात थी और जो इसकी डिस्कशन है वो किस तरीके से प्रैक्टिकली हमारे सामने आ सकेगी? नहीं जी, बहुत ही इम्पोर्टेंट किस्म की गैदरिंग थी। देखें, इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ है तमाम मकाते फ़िक्र के लोग इसमें मौजूद थे। तो एक ये पैगाम भी गया कि तमाम मकाते फ़िक्र में एक इत्तेहाद है और ये तमाम लोग जो हैं मकाते फ़िक्र जो अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। और देखें, और इसके बाद ये तमाम मकाते फ़िक्र के लोगों ने इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी, फ़िरका वारियत की मजम्मत की है और उन्होंने कहा अफवाज पाकिस्तान की हिमायत का उन्होंने इरादा किया है। और इसके साथ साथ उन्होंने देखें जो अफगानिस्तान से भी कहा है कि आप संजीदा इकदाम करें। और इसके साथ देखें कि जो इकदाम जो रिसेंटली आर्मी ने उठाए हुए थे या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उठाए हुए थे, इलीगल जो गैर जहाज तारीख वतन को यहाँ से डिपोर्ट कर रहे हैं उनके बारे में, और इसके अलावा जो इलीगल जो स्मगलिंग हो रही है और ज़ख़ीरा अंदाज़ी हो रही है और जो दूसरे स्ट्रीम लाइनिंग कर रहे हैं डॉक्यूमेंटेशन बॉर्डर्स पे, इन चीज़ों को भी सराहा है। चीफ ने जो जिस चीज़ पे उनको जोर दिया है कि जो एक चंद साल पहले एक फतवा जारी हुआ था जिसमें 1800 उलमा शामिल थे और जिसको पैगाम पाकिस्तान कहा गया था, और उसमें उन्होंने बड़े इम्पोर्टेंट चीज़ें उस फतवे में शामिल थी जिसमें उन्होंने कहा था कि एक तो ये कि ये हर किस्म की दहशत गर्दी, चाहे वो सुसाइडल अटैक्स हैं, धमाके हैं और या टारगेट किलिंग है, वो हराम उन्होंने करार दे दिया था। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि ये जो इस तरह की जो इवन जो है जो हमारे जो माइनॉरिटीज है अगर उनको कोई कत्ल करता है तो भी जायज़ नहीं है। तो वो एक बड़ी इम्पोर्टेंट वो पैगाम था 1800 जब उलमा का था, तो चीफ ने कहा उसका पैगाम को मतलब हमें सबको आगे लेके जाना चाहिए, उसको हम सही मानों में हमें डाउन
ہر بندے کو، ہر شخص کو کنوے کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ہے جو آرمی کی طرف سے اقدامات اٹھائے گئے ان کے بارے میں بھی چیزیں ان کو بیان کی گئی ہے، جس کے بعد اس چیز کا وہاں پہ علماء نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ وہ تو افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جو بھی اقدامات اٹھائیں گے، جو پاکستان کے بیسٹ انٹرسٹ میں اقدامات ہوں گے، ان کو وہ سپورٹ کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر، آپ کی نظر میں جو اس وقت غزہ کی صورتحال ہے، یقینی طور پر وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے، ایک ہمارا سب سے بڑا کنسرن مسلم امہ ہونے کے ناطے سے بھی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں عالمی سطح پر ہمیں کن اقدامات کی ضرورت ہے، اور یقینی طور پر اس ملاقات میں بھی وہ ڈسکشن ہوئی ہوگی؟ دیکھیں جی، اس سے بھی ایک میسج جائے گا. اس میں بڑا کنسرن شو کیا گیا جس میں تمام مکاتب فکر کے علماء شامل تھے، اور جس طرح وہاں پہ مظالم ہو رہے ہیں، جہاں پہ قتل و غارت عام ہے، بچوں کے وہاں پہ قتل ہو رہے ہیں، سارا کچھ ہے، مسائل ہے، کوئی سیز فائر نہیں ہو رہا. تو وہ کنوے دیکھیں، پہلے بھی گورنمنٹ پاکستان نے کنوے کیا تھا. کور کمانڈرز کانفرنس میں اس پہ بات چیت ہوئی تھی اور اس کو کنسرن شو کیا گیا تھا. پھر چیف آف آرمی اسٹاف نے جب فلسطینین ایمبیسڈر سے ملے تھے، اس بعد میں بھی انہوں نے اپنا کنسرن شو کیا تھا. اور ہمارا فارن آفس والے کنٹینیوسلی اس کا ذکر کر رہے ہیں اور اپنے کنسرن شو کر رہے ہیں. لیکن اس گیدرنگ کے بعد بھی ایک میسج انٹرنیشنلی جائے گا کہ یہ تمام جو وہاں پہ علماء ہیں پاکستان میں، ان کا بہت شدید اس بات کے تحفظات ہیں جو غزہ میں صورتحال ہے، اور یقیناً وہ سب کی یہی خواہش اور ہے تمام امت مسلمہ کی کہ وہاں پہ سیز فائر ہو، ایک ہیومینٹیرین وہاں پہ کاریڈور اوپن ہو. ٹھیک ہے. اچھا مسعود خان صاحب، جو ریسنٹلی ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا تھا جڑا والا کا جو سانحہ تھا، اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہوں، اور اگر ماضی میں ہوتے بھی رہے ہیں اور جو کچھ ایسے عناصر ہیں جو اس طرح کے واقعات رونما کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، جو آج کی یہ میٹنگ ہے، ہم فوٹیج بھی دیکھ رہے ہیں، تمام علماء مشائخ ایک ہی جگہ پر ایک ہی چھت تلے بیٹھے ہوئے ہیں اور میٹنگ تھی آرمی چیف کے ساتھ، ان کے لیے کتنا اہم میسیج ہے اس میٹنگ کا؟ یہ دیکھیں جی، ان کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ دیکھیں انہیں جو واقعات ہوئے ہیں جو مائنارٹیز کے خلاف، ان کے پیچھے ہم نے تانے بانے بھی دیکھنے ہیں، اس میں کون سے لوگ انوالو ہیں، اور لیکن میرے خیال میں اس کا لنکس بھی جا کے باہر سے ملتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پاکستان میں ایک ایسی سچویشن بنایا جائے اور دنیا کو یہ پیغام دیا جائے یہاں پہ مائنارٹیز سیف نہیں ہے. تو لیکن ایسا نہیں ہے. لیکن پاکستانی عوام سمجھتے ہیں، اور خاص طور پر ہمارے جو علماء ہے، جو جس طرح آج یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان کو احساس ہے. کیونکہ دیکھیں جو پیغام پاکستان والا فتویٰ تھا، اس میں انہوں نے یہ لکھا تھا کسی غیر مسلم کی قتل کرنا یا ان کی جان لانا جائز نہیں ہے. تو therefore آج کی اس میسج یہی اعادہ ہے اس کا کہ تمام غیر مسلم جتنے بھی ہیں پاکستان میں، ان کی جان و مال کا تحفظ پاکستان کی ذمہ داری ہے، علماء کی ذمہ داری ہے، تمام پاکستانیوں کی ذمہ داری ہے. بالکل ٹھیک. اچھا علامہ طاہر اشرفی صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. جس طرح سے میں نے پہلے بھی کہا کہ جو غزہ میں اس وقت صورتحال ہے، ہمارا سب سے بڑا کنسرن مسلم امہ ہونے کے ناطے سے ہے. کیا کچھ ڈسکس ہوا ہے خاص طور پر غزہ کی صورتحال کو لے کر، اور عالمی سطح پر کس طریقے سے اس چیز کو ٹیک اپ کیا جائے گا؟ علامہ طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے تمام مکاتب فکر کے علماء اکرام اور مشائخ کی جنرل ہیڈ کوارٹرز میں ملاقات ہوئی ہے. علماء اکرام و مشائخ نے متفقہ طور پر انتہا پسندی، دہشت گردی اور فرقہ واریت کی مذمت کی ہے، جبکہ علماء اکرام کا امن اور استحکام کے لیے ریاست اور سیکورٹی فورسز کی حمایت جاری رکھنے کا عزم. آرمی چیف نے دہشت گردوں کے ذریعے پھیلائے جانے والے گمراہ کن پروپیگنڈے کے خاتمے کے لیے علماء کے کردار کو سراہا. آرمی چیف نے علماء مشائخ سے گمراہ کن پروپیگنڈے کی تشہیر اور اس کے تدارک پر زور دیا. فورم نے افغان سرزمین سے پیدا ہونے والی دہشت گردی پر پاکستان کے موقف اور تحفظات کی مکمل حمایت کی، جبکہ فورم نے پاکستان کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے افغانستان پر سنجیدہ اقدامات کرنے پر زور دیا ہے. فورم کا فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم پر غم و غصے کا اظہار انہیں انسانیت کے خلاف جرائم قرار دیا. تو علماء اکرام و مشائخ نے متفقہ طور پر انتہا پسندی، دہشت گردی اور فرقہ واریت کی مذمت کی ہے. ISPR کے مطابق علماء اکرام کا امن اور استحکام کے لیے ریاست اور سیکورٹی فورسز کی حمایت جاری رکھنے کا عزم.